اهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان. ایسا شخص جس کے پاس جائیداد ہے پلاٹ وغیرہ کی شکل میں اور اس کے اوپر زکاة فرض بھی ہے، لیکن اس کے پاس زکاة دینے کے لیے نقدی کی صورت میں پیسے نہیں ہیں بلکہ وہ مقروض ہے، تو کیا ایسے شخص پر بھی زکاة پڑے گی؟ جی ہاں، جس کی ملکیت میں جائیداد ہے، مال و دولت ہے، لیکن وہ ساتھ مقروض بھی ہے، تو وہ ایسا کرے گا جو موجودہ جائیداد اس کی ملکیت میں ہے اس رقم کو دیکھے گا، جو قرضہ ہے اس کو اس میں سے مائنس کرے گا، اور جو باقی اس کی ملکیت ہے اس کے اوپر زکاة دینا فرض ہے. اگر وقتی طور پر اس کے پاس رقم نقد کی شکل میں موجود نہیں ہے تو وہ جب اس کے پاس پیسے آئیں اس وقت بھی دی جا سکتی ہے، یعنی زکاة کی ادائیگی میں تاخیر اور تقدیم دونوں جائز ہیں. اگر ممکن ہو تو وقت پر دے، اگر کسی وجہ سے لیٹ ہو جائیں تو یہ بھی درست ہے، اور اگر آپ وقت سے پہلے ادا کرنا چاہیں تو یہ بھی جائز ہے.